इंतजार हुसैन की अफसाना निगारी। इंतजार हुसैन 21 दिसंबर 1923 हिंदुस्तान में जिला बुलंदशहर के एक गांव डुबाई में पैदा हुए। इंतजार हुसैन नावल निगार, अफसाना निगार, तनकीद निगार और आला पाए के कॉलम नवीस थे। इंतजार हुसैन ने इब्तदाई तालीम घर पर ही हासिल की। इब्तदाई तालीम का आगाज उनके वालिद मुंतजिर अली के कट्टर मजहबी रुझान और ज़माने के तकाज़ों के दरमियान कशमकश का एक सबब बन गया। उनके वालिद चाहते थे कि वो रिवायती मजहबी तालीम हासिल करें और स्कूल जाने के सख्त खिलाफ थे। उनकी बड़ी बहन ने इसरार करके उनको स्कूल में दाखिल करवाया और बाकायदा तालीम के सिलसिले का एक आगाज करवाया। इंतजार हुसैन ने 1962 में आर्ट्स के मज़ामीन के साथ इंटरमीडिएट और 1944 में बीए की सनद हासिल की। इब्तदाई और सानवी तालीम हासिल करने के बाद इंतजार हुसैन ने मीरठ कॉलेज से उर्दू में MA किया। इंतजार हुसैन ने उर्दू अदब में मास्टर की डिग्री हासिल की और तकसीम हिंद के बाद हिंदुस्तान से हिजरत करके पाकिस्तान के शहर लाहौर में आन बसे। यही वो ज़माना था जब उनके तहकीकी सफ़र का आगाज हुआ। इंतजार हुसैन अफसाने लिखने के साथ साथ तर्जमे भी करते रहे। इस तरह रूसी फिक्शन से उनकी वाकफियत बढ़ी और वो चीखोफ और तकलीफ से बहुत मुतासिर हुए। इसके साथ ही अमरीकी अदब के तराजिम भी किए, जिनमें जदीद अमरीकी कहानियों की एक किताब का तर्जमा नाव और दूसरी कहानियां के नाम से किया। इंतजार हुसैन ने सहाफत से भी अपना ताल्लुक रखा और चंद अहम जराइद और अखबारात की इदारत भी की, मसलन रोजनामा मशरिक लाहौर और हफ्तावार निज़ाम लाहौर वगैरह। उनकी अदबी खिदमात के अतराफ में उन्हें मुख्तलिफ एजाज़ात से नवाजा गया, जिनमें प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस भी शामिल है, जो हुकूमत पाकिस्तान का आला तरीन सिविल अवार्ड है। हिंदुस्तान में उन्हें यात्रा अवार्ड भी दिया गया और हुकूमत फ्रांस ने सितंबर 2014 में ऑफिसर ऑफ द आर्ट्स एंड लेटर्स अवार्ड अता किया। अगर उन्हें नोबेल पीस अवार्ड भी मिलता तो वो भी कम था। उनके अदबी कारनामे उर्दू अदब में हमेशा जिंदा जावेद हैं, क्योंकि उनकी तहरीरें हमें माजी की बाज़याफ्त की याद दिलाती हैं। इंतजार हुसैन की अदबी जिंदगी का आगाज अफसाना निगारी से हुआ, लेकिन उन्होंने नावल भी लिखे और अंग्रेजी और रूसी अदब के तराजिम भी किए, ड्रामे भी लिखे और रिपोर्टाज भी। अदबी और तनकीदी मज़ामीन उनके अफसानवी मजमूओं में मिलते हैं। उन्होंने बहुत सी किताबें तसनीफ की हैं। दर्ज झेल में उनकी तसानीफ का जिक्र किया जाएगा। उनकी तसानीफ मंदरजा झेल है। नावल नंबर 1 चांद गहन, नंबर 2 दिन और दास्तान, नंबर 3 बस्ती, नंबर 4 तस्करा, नंबर 5 आगे समंदर है। अफसानवी मजमूए नंबर 1 गली कूचे, नंबर 2 कंकरी, नंबर 3 आखिरी आदमी, नंबर 4 शहरे अफसोस, नंबर 5 कछुए, नंबर 6 खेमे से दूर, नंबर 7 खाली पिंजरा। ड्रामे नंबर 1 ख्वाबों का सफर, नंबर 2 नफरत के पर्दे में, नंबर 3 पानी के कैदी। रिपोर्टाज नंबर 1 दिल्ली जो एक शहर था, नंबर 2 चिरागों का धुआं। तराजिम नंबर 1 नई दिल्ली, नंबर 2 नाव और दूसरे अफसाने, नंबर 3 सुर्ख तमगा, नंबर 4 सारा की बहादुरी, नंबर 5 हमारी बस्ती, नंबर 6 फलसफा की नई तश्कील, नंबर 7 बाउज़े बेतंग। सफरनामा नंबर 1 ज़मीन और फलक, मुतफरिकात नंबर 1 ज़र्रे, नंबर 2 अलामतों का ज़ीवार, नंबर 3 जुमले आज़म, नंबर 4 जुस्तजू क्या है, किस्सा कहानियाँ। इंतजार हुसैन ने अपनी अदबी जिंदगी की इब्तदा शायरी से की। नून मीम राशिद की मावरा से गहरा असर कबूल किया और उस अंदाज में आज़ाद नज़्में लिखने का आगाज किया, लेकिन जल्द ही वो शायरी से अफसाना निगारी की तरफ आ गए। उन्होंने क्यूमा की दुकान के उन्वान से पहला अफसाना लिखा, जो दिसंबर 1948 के अदब लतीफ लाहौर में शाये हुआ। उसके अलावा इब्तदाई दिनों का एक और अफसाना उस्ताद है। ये दोनों अफसाने उनके अफसानवी मजमूए की गली कूचे में शामिल हैं। इंतजार हुसैन के तख्लीकी सफर का आगाज तकसीम हिंद के फौरन बाद होता है।
پہلا افسانوی مجموعہ گلی کوچے 1953 میں شائع ہوا۔ انتظار حسین کے افسانے، ان کا اسلوب دیگر افسانہ نگاروں کی مانند روایتی نہیں تھا۔ ان کی تحریروں میں ہمیں استعارات کے استعمال کی مہارت، بیان کی چاشنی اور زندگی کی حقیقتوں کو کھل کر بیان کرنا اور بے ساختہ پن قارئین کو ان کی تحریروں کے سحر میں گرفتار کر دیتا تھا۔ اچھوتے اور مختلف موضوعات پر کالم نگاری بھی ان کا ترہ امتیاز تھا۔ انتظار حسین کا کالم لاہور نامہ آج بھی کالم لکھنے والوں کے لیے ایک مشعل راہ کی حیثیت رکھتا ہے۔ اردو زبان کے علاوہ انتظار حسین نے انگریزی زبان میں بھی کالم لکھے۔ شاید ہی اردو ادب اور صحافت میں انتظار حسین جیسی شخصیت کا خلا پور کیا جا سکے۔ انتظار حسین اردو افسانے کا ایک معتبر نام ہونے کے ساتھ ساتھ اپنے اسلوب اور بدلتے لہجوں کے باعث پیش منظر کے افسانہ نگاروں کے لیے بڑا چیلنج تھے۔ ان کی اہمیت یوں بھی ہے کہ انہوں نے داستانوی فضا، اس کی کردار نگاری اور اسلوب کا اپنے عصری تقاضوں کے تحت برتاؤ کرنا چاہا۔ ان کی تحریروں کو پڑھ کر حیرت کا ایک ریلا سا آتا ہے، جس کی بنا پر ان کے سنجیدہ قارئین کے پاؤں اکھڑ جاتے ہیں۔ ان کی خود ساختہ صورتحال حقیقت سے بہت دور ہے۔ اس طرح کی صورتحال تخیل کے حوالے سے یورپ میں سامنے آئی۔ اردو افسانوی ادب میں انتظار حسین نے 1947 کے بعد ہی لکھنا شروع کیا۔ جدید دور تک انتظار حسین کا افسانوی ادب فن کے معیار تک پہنچ چکا تھا۔ انتظار حسین کے افسانوی ادب نے جدید دور کے ابتدائی مراحل میں آنکھ کھولی۔ انتظار حسین نے جدید دور سے افسانوی ادب میں نئے نئے تجربات سے افسانوی ادب کو مالا مال کیا۔ جہاں روایت سے انحراف کا دبدبہ تھا، وہاں اس نے روایت اور جدیدیت کو ایک کر کے منفرد راہ اختیار کی۔ انتظار حسین اپنی تمثیلی اور داستانوی اسلوب بیان کی وجہ سے اردو کے افسانوی ادب میں ایک نئے طرز کے موجد کہے جا سکتے ہیں۔ ان کا تمثیلی انداز بیاں، داستانوی اسلوب، استعاراتی طرز ادا اور تاریخی شعور کی آگ میں تپا ہوا عصری کرب انہیں اردو کے دوسرے افسانہ نگاروں سے ممتاز مقام عطا کرتے ہیں۔ ہجرت کا تجربہ اور تہذیبی جڑوں کی تلاش نے انہیں ایک ایسے تخلیقی سفر پر آمادہ کر دیا ہے جس کی منزل وہ شعور و وجدان ہے جو اس پوری کائنات کو انسان کا گھر بنا دیتا ہے۔ جہاں رامائن اور مہابھارت، جاتک اور بدھ گیتا، ملفوظات، صوفیہ کرام، نبیوں اور پیغمبروں کے واقعات، اساطیری و دیو مالائی تصورات، عہد نام، عتیق اور حال و کال کی کتنی ہی منزلیں سب کے سب اس کے اپنے ہو جاتے ہیں۔ پورا کرۂ ارض اپنے تمام تر حیاتی اور کائناتی مظاہر کے ساتھ تخلیقی شعور و وجدان کا حصہ بن جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب انتظار حسین کہانی بیان کرتے ہیں تو استعاروں، علامتوں، تلمیحوں اور حکایتوں سے ان خیالات کی ترسیل بھی آسان بنا دیتے ہیں، جنہیں دوسروں تک پہنچانے کے لیے الفاظ کے دفتر درکار ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ناول اور افسانے کی مغربی حیتوں کی بنسبت داستانی انداز ہمارے اجتماعی شعور اور مزاج کا کہیں زیادہ ساتھ دیتا ہے۔ داستانوں کی فضا کو انہوں نے نئے احساس اور نئی آگاہی کے ساتھ برتا ہے۔ انتظار حسین کے افسانہ نگاری کے بارے میں ڈاکٹر نگہت ریحانہ خان لکھتی ہیں کہ انتظار حسین جدید مختصر افسانے کی ایک اہم شخصیت ہے۔ اپنی افسانہ نگاری کے اس طویل عرصے میں ان کا فن کئی طرح کے تجربوں سے گزرا۔ کبھی تصوف کی منزل آئی، کبھی اس پر فلسفیانہ رنگ چڑھا، کبھی وہ شاعری سے قریب تر ہوا، کبھی اس میں اقبال کے نظریات کی جھلکیاں نظر آئیں، کبھی روسی ادیبوں خصوصاً ترگنیف اور ٹالسٹائی کی حقیقت پسندی ان کے فن پر اثر انداز ہوئی، کبھی چیخوف کی جزیات نگاری ان کے افسانوں میں رچی بسی نظر آئی، کبھی کافکا کے مسئلہ تناسخ نے انتظار حسین کو دعوت فکر دی، جن کے ناول میٹامورفوسس کے طرز پر انہوں نے کایا کلپ کی تخلیق کی۔ گو ان کے تخیل اور تخلیقات میں مختلف اثرات ضرور رہ پا گئے، مگر ان کا کمال یہ ہے کہ تکنیک تو انہوں نے مغرب سے لی، لیکن اس تکنیک میں جو کچھ پیش کیا وہ خالص مشرقی ہے۔ جیسے قدیم اسلامی تاریخ کے حوالے، دیو مالائی دور کے قصے، کہانیاں، حکایات، لوک کتھائیں، یہ سب ان کے افسانوں میں علامت کے طور پر استعمال ہوئی۔ گویا ماضی کی بازیافت کے لیے انہوں نے مغربی تکنیک کا سہارا لیا اور اس آئینہ میں موجودہ عہد کے بعض ایسے مسائل کو پیش کیا جو انہیں بے چین رکھتے ہیں۔